جی السلام علیکم، یہ ہونڈا سٹی ہے، اس کا گیئر کھولنے لگے ہیں، گیئر کے اندر مسئلہ آیا ہے پلگ پہ پریشر پلیٹ کا، کسی دوست بھائی نے گاڑی کا کام کروانا ہو یا پارٹ لینا ہو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ سٹی جی ایم پاکستانی، اس کا گیئر کھولنے لگے ہیں، یہ اس کا گیئر ہے، کسی دوست بھائی نے کام کروانا ہو جو کوئی مشورہ کرنا ہو ان سے رابطہ کر سکتا ہے جی۔